नकवी साहब, सबसे पहले मैं आपके पास आता हूं। देखें, एक इसके ऊपर जो बहस चल रही है, एक ज़मीर के मुताबिक फैसला एक पार्लियामेंटेरियन वो समझता है कि मेरी पार्टी बहुत गलत कर रही है, मुझे वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में पार्टी पॉलिसी के खिलाफ जाना है और ज़मीर की आवाज़ पे वोट देना है, या मनी बिल के ऊपर या आईनी तरमीम के ऊपर, तो फिर उसको सजा क्यों मिलनी चाहिए? मेरे ख्याल में जो फैसला, मेरी थोड़ी बहुत समझ बूझ है, फिर तो सुप्रीम कोर्ट को यह फैसला करना चाहिए था कि ना ही आपका वोट भी गिना जाएगा और आप डी-सीट नहीं होंगे। इसका मतलब यह है कि ये एक बुरी बात है, एक गुनाह करने जा रहे हैं, गलत काम करने जा रहे हैं, जिसकी वजह से आपकी मेंबरशिप खत्म हो जाएगी। उस टर्म के लिए आप हाउस के मेंबर नहीं रहेंगे। तो अगर अच्छा काम है तो फिर इसमें आपको ये सजा क्यों मिलनी चाहिए? तो इसका मतलब ये जो आम दूसरे लोग, दूसरी साइड की ये कहती है कि अगर कोई बंदा गलत काम करना चाहता है तो साबिका सुप्रीम कोर्ट ने फैसला जो दिया था कि आप गलत काम ना करें, उसे रोक दिया था कि भाई गलत काम भी नहीं आपको हम करने देंगे और इसकी सजा भी आपको नहीं जो मिलेगी, अगर आपने इसका ऐसा सोचा भी। नकवी साहब देखिए खबर भाई, मैं हमेशा दलील की बुनियाद पे बात करता हूँ, फीडबैक पे या किसी भी तरह की नैरेटिव बिल्डिंग उस पे बात नहीं करता कि जो किसी एक एंगल को सपोर्ट करे। ये फैसला यही है ना 63A का जो कालादम करार दिया गया है, जो कल कालादम करार दिया गया है, यही है ना कि एक अरकान असम्बली, एक जो रुकने असम्बली है, उसको ज़मीर की आवाज पे फैसला करना चाहिए। ऐसा ही है ना, यही है। ये आपने इसका अभी डिटेल्स बताई, वो भी यही है। देखिए, आपको पता है इस फैसले को सबसे पहले और सबसे ज्यादा ताकतवर आवाज में कल किसने इंडोर्स किया? पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने, उनके जनरल सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा ने। आप काशिफ अब्बासी साहब का कल का शो उठाकर देखें, उन्होंने एक बात की उस शो में, उन्होंने कहा कि हमें यकीन है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के अरकान ज़मीर की आवाज पे लब्बैक कहते हुए इस आईनी तरमीम के खिलाफ वोट देंगे। तो यही बात तो काजी फायदीसा ने की है, यही बात तो कल के फैसले ने की है, यही बात तो इन 5 जजों ने की है कि आप ज़मीर की आवाज पर वोट दें, आप पार्टी डिसीजन के ऊपर, पार्टी फैसले के ऊपर वोट नहीं दें जो आपका ज़मीर कहता हो। यही बात कल सलमान अकरम राजा ने, मैं आपको क्लिप भेज दूंगा अगर आपके पास नहीं है, सलमान अकरम राजा ने काशिफ अब्बासी साहब के शो में इंडोर्स कर दी। तो ये तो सुर्खरू हो गए काजी इजहर साहब, ये तो काजी इजहर साहब जो बात करना चाह रहे हैं वो तो पूरे पाकिस्तान की आवाज बन गई। तो एक तो इसका यह है। अब आपने कहा कि वो वोट दे देते हैं और उसके बाद लेकिन वो पार्टी उनको डी-सीट कर दे। बेसिकली सुप्रीम कोर्ट का रोल कहां तक है? सुप्रीम कोर्ट पार्टी को डिक्टेशन नहीं करा सकती। सुप्रीम कोर्ट एक वोट जो पड़ रहा है उसकी आइन के हिसाब से तशरीह करके बता सकती है पार्टी ने क्या फैसला करना है। हो सकता है पार्टी उसको डी-सीट नहीं करे, हो सकता है पार्टी उसके मौक़िफ़ को तस्लीम कर ले कि हाँ आपने अपने हल्के के लोगों की आवाज के मुताबिक वोट दिया है और पार्टी आपके साथ है। क्योंकि हमारे यहाँ 4 सूबे हैं, वहां से अरकान असम्बली आते हैं, हर सूबे की डायनेमिक डिफरेंट है, हर सूबे का तर्ज अमल डिफरेंट है। एक पंजाब की पार्टी का अगर कोई रुकन बलूचिस्तान में बैठा है तो बलूचिस्तान की आवाम की आवाज के हिसाब से बात करेगा। तो ये बात सुप्रीम कोर्ट ने की है जिसको सलमान अकरम राजा साहब ने इंडोर्स कर दिया। और यही बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नारा है कि जमीर की आवाज पे खड़े हो, जमीर की आवाज का साथ दो। तो यही बात तो काजी फायदीसा साहब ने की है, पता नहीं क्यों नहीं समझ आ रही, हो सकता है कुछ दिनों में समझ आ जाए। जी, वो आपने बात बिल्कुल सही, लेकिन बदकिस्मती ये है कि जो पाकिस्तान के अंदर जो ज़मीर है ना, वो अहम मौकों के ऊपर कहीं कभी सो जाता है, ऊँग जाता है, उसको नींद आ जाती है। देखें तो हमारा सोचने का अंदाज है ना, हो सकता है यही वो मैं बिल्कुल, देखिए आपकी राय आ गई, आपकी राय है तो यही वोट के हक में। अच्छा हसन, ये इसके ऊपर कोई दो राय नहीं है कि एक अहम मामला था। आपको याद होगा जब ये 63 जो ए से पहले जो था वो सजा भी थी, और जो 62 में शायद जब ये चेंज किया गया था उस वक्त नंबर वोट भी नहीं गिना जाता था और वो भी नहीं था, बाद में इसको तब्दील किया, अब ये दोबारा से हो गया। कोई दो राय नहीं है कि इसके ऊपर डिटेल डिस्कशन होनी चाहिए। अगर जो भी सुप्रीम कोर्ट समझती है, तमाम अतराफ को सुन के इसको मामला आगे बढ़ना चाहिए। इसके ऊपर बात हो रही है, जो अखबारात आपको दिखाए, असल मामला है टाइमिंग का। टाइमिंग का यह है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ये कहते हैं 25 से पहले हमने काम करना है। कल जब अदालती मुआवन के तौर पर बैरिस्टर अली जफ़र पेश हुए तो वो भी कह रहे हैं कि जी ये सारी बात चल रही है और आपके हवाले से ये बातें चल रही हैं कि ये एक पैकेज आने जा रहा है, और आप फिर उसके उन्होंने कहा जी आप अगर आप ऐसी बातें करेंगे तो हम आपको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट आपके ऊपर लगा सकते हैं। मामला है टाइमिंग का। उस वक्त भी असल मसला था टाइमिंग का, जब जो 2022 मई को जब फैसला आया था, क्योंकि टाइमिंग थी उस वक्त ये था, उसके ऊपर तासुर था कि जनाब आला उस वक्त की जो हुकूमत है वो उसके फ़ायदे के लिए है।
اب یہ ایک تاثر بن رہا ہے کہ اس وقت کی جو حکومت ہے اس کے فائدے کے لیے. تو یہ ہمیشہ ہم ٹائمنگ کو دیکھ کے کیوں پھنس جاتے ہیں ہمارے جو اس طرح کے فیصلے؟ حسن ایوب. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہماری جوڈیشری کو پارلیمان کے جو معاملات ہیں یا فریمرز آف دا کانسٹیٹیوشن کا جو اپنا ایک جو ہے وہ سوچ ہے، اور اس کی تشریح کے نام کے اوپر جو ہے وہ اس میں ترمیم نہیں کرنی چاہیے. تو یہ تو تشریح کے نام پر ترمیم کی گئی اور آرٹیکل 95 کو غیر مؤثر کر دیا گیا، اور جو 63A کا پلین ٹیکسٹ ہے اس کو آرٹیکل 17 کے ساتھ ملا کر انہوں نے پڑھ کر تو ایک عجیب سی جو شاہکار ججمنٹ دی، جس کو کل سپریم کورٹ آف پاکستان نے خود ہی ریکال کر دیا. اب میں تو یہ پہلے دن سے کہہ رہا تھا کہ جو 63A والا فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا، اس کا جو مین جو جگہ بنتی ہے وہ ردی کی ٹوکری بنتی ہے، اور الحمدللہ گزشتہ روز جو سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ دیا کہ وہ فیصلہ برقرار نہیں رہ سکتا. اب ٹائمنگ کے حوالے سے جو آپ بات کر رہے ہیں، تو ٹائمنگ کے حوالے سے اب بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ بہت تاخیر ہو گئی ہے. اس فیصلے کو یعنی 27 ماہ کے بعد یہ فیصلہ ہوا ہے، اس کو دوسرے ماہ یا تیسرے ماہ ہی جو ہے اس کو انڈو کرنا چاہیے تھا، کیونکہ آئین کے اندر پیبند کاری کی گئی تھی، آئین کو آلٹر کیا گیا تھا، اور آئین میں جس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی گئی تھی، جو خرابی اس کی شکل بگاڑ دی تھی. تو الحمدللہ آئین پاکستان کی 63A کے اعتبار سے اپنی جو اوریجنل صورت تھی وہ اس پہ بحال ہو چکا ہے، اور سارا کریڈٹ جاتا ہے اس 5 رکنی بینچ کو، جس سارا کریڈٹ جاتا ہے چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان کو. اور آج میں یہ کہوں گا کہ مجھے اس بات کی خوشی اور اطمینان ہے کہ ان لوگوں کو ان انتشاریوں کے منہ کے اوپر چپیٹ پڑی ہے جو اس کی مخالفت کر رہے تھے کہ جناب یہ فیصلے اس کا دفاع کر رہے تھے. یہ دفاع کے قابل فیصلہ تھا ہی نہیں، یہ بہت اچھا فیصلہ ہوا ہے، اور اس سے آنے والے دنوں میں ٹائمز ٹو کم کے لیے جو ہے وہ پاکستان کے لیے اور پاکستان کے جو جمہوری نظام ہے اس میں بہتری آئے گی. الحمدللہ ثم الحمدللہ. لیکن ناظرین جو ہے بدقسمتی ہماری یہ ہے بحثیت جو ہے ملک یا قوم، وہ دیکھتے ہیں کہ ماضی کے جو ہماری مثالیں اس طرح کی بھری پڑی ہیں کہ جو ہے وہ سندھ ہاؤس میں آپ نے دیکھا، اس سے پہلے چھانگا مانگا کے واقعات دیکھے کہ پارٹی ایک کے لوگ ہوتے ہیں وہ کہیں آگے پیچھے چلے جاتے ہیں. اور اینی ویز ویسے سندھ ہاؤس میں ویسے کسی ایک نے بھی ووٹ دیا تھا عمران خان کے خلاف. اچھا چوہی صاحب، میں آپ کے پاس ایک سوال سر خاور صاحب، سندھ ہاؤس میں جو لوگ رکے تھے ان میں سے کسی ایک نے بھی ووٹ دیا تھا عمران خان کو جو ہے وہ ووٹ آؤٹ کرنے کے لیے؟ 22 لوگ آپ کو پتا ہے کہ جو ان میں سے کسی ایک بندے نے بھی ووٹ نہیں دیا، اور اس کے باوجود ان کی حکومت فارغ ہوئی تھی. جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے. آگے بڑھتے. اچھا چودھری غلام حسین صاحب، اب ظاہر ہے اس کے اوپر بہت زیادہ بحث ہو رہی ہے. ایک جو رائے ہے وہ ہے ایک اجتماعی خودکشی سے روکنے کے لیے یہ کام ہے. فار ایگزامپل ناظرین آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی مثال رکھ دیتے ہیں. پاکستان میں اس وقت جو ہے پرائم منسٹر بننے کے لیے اگر میں غلط نہیں ہوں حسن 167 چاہیے یا 168 جو ممبرز آف دا نیشنل اسمبلی چاہیے. تو اگر ساری پارٹی فیصلہ کرتی ہے، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی، اے بی سی، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی یا نون لیگ، وہ ایک اپنے کسی شخص کو پرائم منسٹر بنانا چاہتے ہیں، اس میں 167 لوگ ایک سائڈ پہ ہوتے ہیں، اور 168 جو ایک جو شخص ہے، ایک ایم این اے ان کا، وہ پارٹی کے اگینسٹ چلا جاتا ہے. تو وہ ساری پارٹی کا جو کلیکٹیو فیصلہ ہے، جو ملینز آف ووٹ ایک پولیٹیکل پارٹی کو ایک نظریے کے ساتھ پڑھتے ہیں کے حوالے سے، وہ ان کو ختم کر دے گا. لہٰذا وہ ان کا جو پرائم منسٹر ایک پولیٹیکل پارٹی کا وہ نہیں بن پائے گا. یہ ایک شخص جو ہے وہ ساری پارٹی کے اگینسٹ، یہ ایک دوسری سائڈ کی انٹرپریٹیشن ہے. چوہی صاحب فیصلہ آ گیا ہے، یہ تاثر بن گیا. لینا ہوتا ہے پرائم منسٹر کو سوری الیکٹ ہونے کے بعد 15-20 دن کے بعد اعتماد کا ووٹ بھی لینا ہوتا ہے نا. تو ایک بندے کا سے فرق نہیں پڑے گا، ووٹ دے دیا 15 دن بعد پرائم منسٹر اعتماد کا ووٹ نہیں لے پائے گا. میں آپ کو یہ بات کر رہا ہوں کہ میں ایک پولیٹیکل پارٹی کی بات کر رہا ہوں کہ ایک شخص ساری ایک ایم این اے اپنی ساری پارٹی کے خلاف اگر دے. میں تو ایک مثال آپ کو دی ہے. چلیے غلام صاحب 4 کر دیں نا پھر. اچھا نہیں میں تو آپ کو ایک بھی کر سکتا ہے، ایک بھی نمبر ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل مشرف کے زمانے میں وہ پیٹریاٹس توڑنے پڑے تھے. اگر آپ کو بھول گیا ہے تو وہ پڑھیں تاریخ. جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ ان کے جو 15-16 لوگوں کو، چوہی صاحب آپ کو یاد ہوگا نمبر، پیٹریٹس بنائے گئے تھے پیپلز پارٹی کا ووٹ توڑنے کے لیے. اور وہ صرف ایک نمبر سے جو ہے 171 چاہیے تھے، پورے 171 بنے تھے. حسن ایوب صاحب پاکستان کی سیاست میں بڑی روشن مثال ہے. 172. چوہی صاحب اب فیصلہ آ گیا ہے. اب فیصلے کو سامنے رکھتے ہوئے یہ اخبارات کا جو کہ ایڈیٹوریل ہیں وہ تشریح آپ نے دیکھ لی. تاثر یہی بن رہا ہے کہ جی ایوری تھنگ از نو. جو حسن ایوب دیکھ رہے ہیں، حسن ایوب کی مسکان کہ اب سارا کام ٹھیک ہو گیا ہے، سطحی خیران ہے.
ہن ترمیم بھی ہوگی آئین جو ہے خیرات آئین دعا اپنی رہی ہے نا اصل شکل میں انہیں دعانا ہے میں خیر اچھا چلو جی صاحب گو ہیڈ بات یہ ہے آج آپ کو چاہیے تھا رپورٹرز کی بجائے نا اوپر موٹا لکھتے لوٹے لٹیرے زندہ باد ہم جیت گئے یعنی دس از واٹ یو آر ڈوئنگ کہ 3 آدمی پروگرام کا ٹائم بھی کم ہے ایک ہی قوالی شروع کر دیتے ہو اپنے آپ کو ہی کنونس کرتے رہتے ہو ہیں میں اتنا بڑا دانشور مجھے تو خود ہی نہیں پتا تھا جی ناظرین چوہدری صاحب